अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। दोस्तों, फ़ॉरेन फंडिंग केस पीटीआई के लिए एक डेथ ट्रैप साबित हो सकता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि ये वो केस है जो एक तो तवील अरसे से ज़ेर समाअत है, इसकी तो सुनवाई नहीं हो रही, और दूसरी बात ये है कि पाकिस्तानी आइन के तहत सियासी अमल के अंदर, जो पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन पॉलिटिक्स है या दीगर जो भी मामलात हैं, उसके लिए बैरून मुल्क से पैसे लेना गैर आइनी है। इस सिलसिले में जो है अपोजिशन की जो दरख्वास्तें हैं वो इलेक्शन कमीशन के पास तवील अरसे से ज़ेर इल्तवा हैं और उसके ऊपर कोई फ़ैसला नहीं हो रहा, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा चहमगोइयाँ भी शुरू हो चुकी हैं। आपको याद होगा कि एक साबिक इलेक्शन कमीशन के अहदेदार थे, साबिक सेक्रेटरी थे इलेक्शन कमीशन के, उनका नाम है कुंवर दिलशाद। कुंवर दिलशाद ने एक टीवी प्रोग्राम के अंदर ये कहा था कि पीटीआई का ये जो फॉरेन फंडिंग केस है ये इतना ख़तरनाक केस है कि अगर इसका मेरिट के ऊपर फ़ैसला किया जाए तो पीटीआई पूरी जमात ही काला दम करार दी जा सकती है। ना सिर्फ काला दम करार दी जा सकती है बल्कि इसका जो असरात हैं वो इस हद तक होंगे कि असम्बली को तहलील भी करना पड़ सकता है, क्योंकि अगर अक्सरियती जमात बिल्कुल ही नाअहल करार दे दी जाए तो असम्बली का तो वजूद रहना ही बड़ा मुश्किल काम है ना। तो जब अक्सरियत ही नहीं रहेगी असम्बली के अंदर, अक्सरियत जमात ही नहीं रहेगी, तो डेफिनेटली फिर असम्बलियाँ ना सिर्फ डिज़ोल्व होंगी बल्कि नए इलेक्शंस की राह हमवार हो जाएगी। और यही वो नुकता है जिसकी वजह से अपोजिशन इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज का मंसूबा बना रही है। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी मैं अभी आपको बताऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ज़िक्र करना चाहूँगा नवाज़ शरीफ साहब की। नवाज़ शरीफ साहब ने कल फिर मीडिया के नुमाइंदों के साथ थोड़ी सी गुफ्तगू की, और उस गुफ्तगू को आपने देखा होगा ट्विटर पे, अगर नहीं देखा तो उसको ज़रूर देखें। उसकी वजह यह है कि आपको पता चल जाएगा कि नवाज़ शरीफ साहब कितने पुरएतमाद हैं, और उनके एतमाद को जब आप देखेंगे तब आपको वो तमाम बातें, वो तमाम चीज़ें जो यहाँ पर हम बयान करते रहे हैं उसकी सदाकत पर आपको यकीन आएगा। जब नवाज़ शरीफ साहब अपने पार्क लेन के फ्लैट से बाहर निकले तो वहाँ पे चंद रिपोर्टर्स खड़े थे, तो उस एक रिपोर्टर ने उनको पूछा कि मियाँ साहब, सुना है आपका पासपोर्ट गवर्नमेंट ने रिन्यू करने से इनकार कर दिया। तो मियाँ साहब ने कमाल मासूमियत से कहा, पासपोर्ट? किसका पासपोर्ट? तो रिपोर्टर ने कहा, जनाब आपका पासपोर्ट। मेरा पासपोर्ट? यार ये अभी तक पासपोर्टों में फंसे हुए हैं, मामला तो इससे बहुत आगे जा चुके हैं। तो उसके बाद वो मुस्कराए और उसके बाद उन्होंने कहा कि यार ये पासपोर्ट मेरा कौन ख़त्म कर सकता है, पाकिस्तान मेरा मुल्क है और पाकिस्तान से मेरी मोहब्बत है, पाकिस्तान के साथ मेरा एक नाकाबिल तनसीख रिश्ता है जिसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता। लिहाजा इन बातों पर आप तवज्जो न दें। मेरा पासपोर्ट और पाकिस्तान दोनों चीज़ें मेरी हैं और दुनिया की कोई ताकत मुझे इनसे अलग नहीं कर सकती। उसके बाद उनसे कुछ दीगर सवाल हुए, ख़ास तौर पर नैब के हवाले से, और वो जो ब्रॉडशीट का केस आपने सुना होगा, अभी ख़बरों में बहुत चल रहा था कि नैब को उसके ऊपर जुर्माना अदा करना पड़ा। तो उस पर उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब ने कहा कि अल्लाह ताला ने हमारी बेगुनाही का एक और सबूत दे दिया। ये जो इस कंपनी को हायर किया गया था, ये मेरे ख़िलाफ़ साजिश थी जनरल मुशर्रफ की कि वो मेरे ख़िलाफ़ कोई ना कोई इल्ज़ामात साबित कर सकें, लेकिन देखें अल्लाह ताला ने मुझे इसमें भी सुरखरू किया, और ना सिर्फ सुरखरू किया बल्कि इल्ज़ाम लगाने वालों यानी कि नैब को भारी जुर्माना भी अदा करना पड़ा। और वो जुर्माना जो अदा किया गया वो उसका नुकसान पाकिस्तान को है, क्योंकि वो पाकिस्तान के अवाम के खून पसीने की कमाई के पैसे थे जो यहाँ पर ना सिर्फ ज़ाया किए गए बल्कि उन्हें अब ब्रॉडशीट कंपनी को अदा करने पड़े। तो ये उनकी एक छोटी सी गुफ्तगू है, 2.5-3 मिनट की गुफ्तगू होगी। अगर आप उसको ट्विटर पे जाके देखें तो आपको डेफिनेटली उनके ऑफिशियल अकाउंट पे भी मिल जाएगी, और मुख्तलिफ़ लोगों के ने उसको आगे शेयर भी किया हुआ है। वो आप उसको देखें तो आपको पता चलेगा कि मियाँ साहब कितने पुरएतमाद थे, और उनके एतमाद की वही वजह है जो मैंने आपको बताई कि आला सतह पर भी उनके साथ कुछ राब्ते हुए हैं। और आसिफ ज़रदारी साहब ने जिस तरीके से अब पीडीएम को लीड करने के लिए नवाज़ शरीफ साहब को आमादा किया है, तो वो उससे उनको कुछ एक तवानाई भी मिली है और वो उसको अब आगे लेके बढ़ रहे हैं। और उसके लिए जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि अब जो तब्दीली का अमल है वो पंजाब से उसका आगाज़ होगा, और तहरीक अदम एतमाद उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़
ادھر پنجاب سے ہی پیش ہوگی. اس کے اندر ایک جو بنیادی معاملہ ہے وہ ہے چودھری برادران کے ساتھ میاں صاحب کے اختلافات, جس پر آصف زرداری صاحب نے ان دونوں کے درمیان ثالث بننے اور ضامن بننے کی بھی پیشکش کی ہے. دیکھیں ابھی حالات آگے کس رخ پہ جاتے ہیں, لیکن جو بھی ایک بلڈ اپ ہو رہا ہے اس بلڈ اپ کے اندر یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ بھی ثابت ہو سکتا ہے اگر اپوزیشن جس طرح سوچ رہی ہے حالات اسی طرح اسی سمت میں جائیں اور جو مطلوبہ نتائج ہیں ان کو حاصل ہو جائیں. آگے غیب کا علم تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. اب ہم آتے ہیں الیکشن کمیشن کی طرف. آپ کو یاد ہوگا کہ پی ڈی ایم کے چند روز پہلے لاہور میں ہونے والے اجلاس کے دوران یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اب الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر احتجاجی مظاہرہ ہوگا, اور یہ مظاہرہ ہوگا 19 جنوری کو. اور بنیادی مقصد ہے اس احتجاجی مظاہرے اور علامتی دھرنے کا کہ اس میں جو فارن فنڈنگ کیس ہے اس کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو ایک میمورنڈم پیش کیا جائے گا, ایک عرضداشت یا یادداشت پیش کی جائے گی, جس میں ان سے کہا جائے گا, جس میں مطالبہ کیا جائے گا کہ الیکشن کمیشن یہ جو معاملہ گزشتہ 3 برس سے زیر التوا ہے اس کو پک اپ کریں اور اس معاملے کا کوئی حتمی فیصلہ سنائیں, کیونکہ اب یہ اگلے 2 سال کے بعد تو حکومت ختم ہو جائے گی. 2.5 سال کے اندر اگر اپنی آئینی مدت پوری کرتی ہے تو پھر تو اس کیس کا تو اس طرح کوئی لیجٹمیسی رہ نہیں جائے گی. لہٰذا یہ وہ وقت ہے, دیٹ از دی ہائی ٹائم کہ ہم اس کیس کا کوئی فیصلہ کریں اور اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچائیں. اسی معاملے کے پیش نظر الیکشن کمیشن نے ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے جو کل ہوگا, اور جس کے اندر اپوزیشن کے الیکشن کمیشن کے باہر احتجاجی مظاہرے, علامتی دھرنے کے حوالے سے بھی بات ہوگی, اور یہ حکمت عملی بھی طے کی جائے گی کہ یار اگر ان کا یہ مطالبہ ہے تو اب ہم اس فارن فنڈنگ کیس کو کس طرف لے کے جائیں, کیونکہ کیس اگر لگ بھی جاتا ہے تو پی ٹی آئی کے وکلاء پیش ہوتے ہیں تو تیاری نہ ہونے کا بہانہ کرتے ہیں, تیاری نہ ہونے کا بہانہ نہ کر سکیں تو اگلی کو تاریخ لے لیتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ معاملہ ابھی تک لٹکا ہوا ہے. اسی کے اوپر مریم نواز نے بھی ٹویٹ کیے ہیں اور دیگر مسلم لیگی رہنماؤں نے بھی ٹویٹ کیے ہیں, اور اس میں یہ بھی انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے خلاف تو فیصلہ 1 مہینے کے اندر ہو جاتا ہے, جبکہ پی ٹی آئی کا فارن فنڈنگ کیس ایک طویل عرصے سے پینڈنگ ہے. تو یہ وہ اس وقت بون آف کنٹینشن بن چکی ہے فارن فنڈنگ کیس, اور مستقبل کے اندر یہ والا کیس بہت اہمیت کا حامل ہوگا. بات آپ میری یاد رکھیں, اس کو لکھ لیں کہ عمران خان حکومت کے گرنے کا سبب بے شمار ہوں گے, لیکن اس کے اندر جو ایک سبب ہے یہ فارن فنڈنگ کیس بھی ہو سکتا ہے. اب ایک جانب تو یہ صورتحال ہے, دوسری جانب اپوزیشن نے جب یہ اعلان کیا کہ ہم جا رہے ہیں, ہم پنڈی بھی جا سکتے ہیں یا اسلام آباد بھی جا سکتے ہیں, تو پنڈی والوں نے بھی اس کے اوپر بڑا اب سیریسلی اس کو لینا شروع کیا کہ یار اگر آگ جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا, اور ہم نے ان سے نپٹنا کیسے ہے, اور ان کو پنڈی آنے سے یا روکنے کے لیے کیا حکمت عملی ہوگی. تو اس سلسلے میں بھی ابھی غور و خوض جاری ہے, اور وہ کوشش یہی کر رہے ہیں کہ انڈائریکٹ رابطوں کے ذریعے ان کو اسلام آباد کے رخ دکھائیں کہ جناب اوتھے جاؤ ساڈی جان چھڈو معاف کرو. لیکن ایسا ہوتا ابھی آگے اس کو چل کے دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا چیز بن جاتی ہے. لیکن بنیادی چیز یہی ہے کہ عمران خان کی حکومت کسی بھی معاملے کو سیریسلی لینے پر تیار نہیں ہے. آپ اندازہ کریں, ایک چھوٹی سی بات, 11 لوگ قتل ہو جاتے ہیں یار مچھ کے اندر, غریب لوگ, ہزارہ کمیونٹی سے ان کا تعلق, ان کو کانوں میں سے نکال کے, وہ جو اپنی مائنس کے اندر کام کر رہے تھے وہاں سے ان کو نکال کے لے کے جاتے ہیں, پہاڑ پہ لے کے جاتے ہیں, ہیڈ شاٹس کرتے ہیں ان کو, اور اس کے بعد کوئی سنوائی نہیں. اب ان کے لواحقین بیچارے گزشتہ 3 دن سے ان کی میتوں کو لے کے ہائی وے پہ بیٹھے ہیں, اور مختلف لوگ ان کے پاس جا رہے ہیں مذاکرات کرنے کے لیے. ان کا صرف ایک مطالبہ, ایک چھوٹا سا مطالبہ, کہ پرائم منسٹر آ جائیں اور پرائم منسٹر آ کے ہماری اشکشوئی کر دیں, ہمارے آنسو پونچھیں, ہمیں دلاسا دیں, حوصلہ دیں, تاکہ ہم اپنے ان عزیزوں کو دفنا سکیں. لیکن پرائم منسٹر کے پاس ترجمانوں کا اجلاس کرنے کے علاوہ فرصت نہیں ہے کہ وہ ان مظلوموں کے پاس جائیں, ان کے سر پر دست شفقت رکھیں, ان کو دلاسا دیں, حوصلہ دیں, ان کو کوئی یقین دہانی کریں کہ یار آئندہ سے ہم کوشش کریں گے. ڈیفینیٹلی ہر ایک بندے کے ساتھ کسی سیکیورٹی والے بندے کو نہیں تعینات کیا جا سکتا, لیکن کوشش تو کی جا سکتی ہے. کسی طرف ہم جا تو سکتے ہیں کہ یار چلو آئندہ سے کچھ اس قسم کا کچھ سیفٹی پروٹوکولز بنائیں
کہ لوگوں کو کچھ ایک سینس آف سیکیورٹی اپنے پاس آئے. لیکن جب ہم نے ایسا کرنا ہی نہیں ہے, ہماری یہ سوچ ہی نہیں ہے, ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ یار یہ گالی ہم نے کیسے دینی ہے, ہم نے کیچڑ کیسے اچھالنا ہے, ہم نے ترجمانوں کے اجلاسوں کے اندر یہ کہنا ہے کہ یار ہن اینو پڑھ لو. معاملات اس طرح نہیں چلیں گے. میں نے آپ سے پہلے بھی گزارش کی, لوگوں کے مسائل ہیں بڑے چھوٹے چھوٹے, روٹی پانی گیس بجلی کے مسائل ہیں, چینی کے مسائل ہیں, آٹے کے مسائل ہیں, اس کے علاوہ کوئی مسئلے نہیں ہیں. اور اگر ان مسئلوں کو ہماری حکومتوں نے ایڈریس نہیں کرنا تو لوگوں نے ان حکومتوں کا چار ڈالنا ہے, لوگوں نے اس کا کیا کرنا ہے. اور جب یہ والے مسائل حل نہیں ہوں گے تو پھر ڈیفینیٹلی انریسٹ کریٹ ہوگا, بدامنی ہوگی, اسٹریٹ کرائمز ہوں گے, اور الٹیمیٹلی اس کا جو نقصان ہے وہ مجھے اور آپ کو ادا کرنا پڑے گا, اس کا خمیازہ ہم سب کو بھگتنا پڑتا ہے. تو لہٰذا حکومت تھوڑا سا وقت ترجمانوں سے نکال کے اگر ان لوگوں پر دے جس نے ان کو اچھے برے سچے جھوٹے جیسے بھی ووٹ دیے ہیں, ان کی امیدوں کو قائم رکھیں, ان کی امیدوں کو نہ توڑیں. توقع تو یہی ہے کہ شاید کوئی بات سن لے, امید تو نہیں ہے. آپ بھی دعا کریں, میں بھی دعا کرتا ہوں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اللہ حافظ.